آج کا ہمارا جو پریس کانفرنس کا یہ موضوع ہے اس کے متعلقہ ہے رنگ روڈ جو ہمارا گورنمنٹ آف انڈیا بنا رہی ہے. 3 سال سے ہم بڑی جدوجہد سے لڑائی لڑ رہے ہیں لیکن ابھی تک آشواسن ہی آئے. پچھلی سرکار جو تھی ہم سی ایم سے لے کے آنڈوڑ جتنے بھی لوگ تھے ان سے بات کری اور سبھی نے ہم کو کہا کہ آپ کا کچھ نہ کچھ مسئلہ حل ہوگا. لیکن ابھی ہم نے جو دیکھا کہ سارے قانون بدل گئے ہیں آپ کے سامنے, آپ کو پتہ ہے کہ یونین ٹیریٹری بن گئی ہے لیکن پھر بھی ہمارے ساتھ بھید بھاؤ کیوں ہے. سینٹر والا لا جو ابھی ہمیں نہیں مل رہے ہیں پیسے, جو سینٹر کا قانون جو ہے لینڈ ایکوئیشن ایکٹ 13 جو ہے وہ تو لاگو ہونا چاہیے تھا. ہم نے دیکھا کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس والا کہاوت سنی تھی لیکن ہمارے کسانوں کے ساتھ جو 5,500 کنال زمین جو ہماری سرکار نے زبردستی میں کہوں گا لاٹھیوں کے بال بوتے پر ہم نے لاٹھیاں کھائی ہیں, ہم نے جیل بھی اندر ہم کو کیا ہے, ہمارے سے چھین لی ہے زبردستی, آج دن تک بھگتان بھی نہیں ہوا ہے اور زبردستی زمین لے لی ہے. ہم نے ابھی امید جتائی تھی ستیہپال ملک صاحب جو تھے گورنر ہمارے ایکس, ہم نے ان سے انوروھ کیا کہ ہمیں جو لینڈ ایکوئیشن ایکٹ 13 ہے ابھی لگا دو. انہوں نے کہا آپ کا کچھ نہ کچھ بن جائے گا, ان کی اسٹیٹمنٹ ہمارے پاس پڑی ہے لیکن چلو وہ بھی چلے گئے. خالی اپراجیہ پال مہودے آئے ہوئے ہیں, سارے قانون جب اسٹیٹ میں لاگو ہو گئے ہیں یہ کیوں نہیں ہو رہا؟ جو انوسینٹ کسان جو غریب کسان کہلاتا ہے ان کی 5,500 زمین جو باسمتی گرو کرتی تھی, جو ویجیٹیبل گرو کرتی تھی, ہماری اسٹیٹ پہلے سے فوڈ ڈیفیسٹ ہے لیکن سرکار نے یہ جو پروجیکٹ بنایا ہے ہمارے ساتھ بہت بڑا انیائے کیا ہے. ہمارے آفیسر جو ہیں انہوں نے بھی ہمارے ساتھ دھوکہ کیا, جو اس کی پرکریا تھی فائنل اوارڈ کرنے کی کوشش کری تاکہ کسانوں کو بعد میں کوئی قانون کے آگے بھی نہتے ہو جائیں, نہتے کسانوں کو لوٹ لیا ہے. اور اب آپ کے مادھیم سے آپ ہی ہمارے پیری ہیں, آپ کے مادھیم سے ہم سینٹر گورنمنٹ کو اور اسٹیٹ گورنمنٹ کو یہ جو 1450 فیملیوں کے ساتھ دربیوہار ہوا ہے, ہمارا میں تو کہوں گا ہمارا شوشن ہوا ہے, ہمارا قتل ہو گیا ہے, ہمارے سے ساری زمینیں چھین لی گئی ہیں, اس کا ہمیں صحیح معاوضہ جو گورنمنٹ آف انڈیا سے جو گورنمنٹ آف انڈیا سبھی اسٹیٹوں میں دے رہی ہے وہ ہماری اسٹیٹ میں کیوں نہیں دے رہی؟ آج آپ کے مادھیم سے ہم اپراجیہ پال مہودے سے کہنا چاہتے ہیں کہ اس کو جلدی سے جلدی لاگو کیا جائے. کشمیر والے کسانوں نے آپ نے دیکھا ہوگا سیمی رنگ روڈ جو تھا اس کو نہیں لاگو ہونے دیا اور ان کے آفیسران جو ہیں انہوں نے کسانوں کی مدد کی اور فائنل اوارڈ نہیں ہونے دیا. آج وہاں کا رنگ روڈ جو سیمی رنگ روڈ ہے وہ لٹک رہا ہے, اس کے لیے کوئی سرکار نے ایسا نہیں فورسلی کیا. تو ہم شریف کسان انوسینٹ اور ہمارے پر بلڈوزر چلا دیا, ساری زمین ہمارے سے آج بھی جہاں جہاں ہم روکتے ہیں ہمارے پر لاٹھی چارج ہوتا ہے. ہمیں اس بات کا دکھ ہے کہ جو ایک نیشنلسٹ ہیں, جو ہندوستانی ہیں, جو اس کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں یا اس کے ساتھ چلتے ہیں, ان کے ساتھ یہ کٹھارا گات جو سرکار نے کیا ہے. آج ہم آپ کے مادھیم سے پھر ایک بار اپیل کرتے ہیں کہ پلیز آپ ہی ہمارے پیری ہیں, آپ ہمیں پتہ ہے جو آپ لکھیں گے آپ کی قلم میں اتنی طاقت ہے, وہ فیصلے بہت سارے فیصلے آپ کی قلم نے کروا دیے اور یہ اب ہم ہار چکے ہیں, تھک چکے ہیں. آپ کے مادھیم سے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا فیصلہ آپ کرائیں. ہم وہی ہیں جو سب لوگوں کو ایک جیسے ان کھلاتے ہیں, سبزی کھلاتے ہیں, دودھ پیدا کرتے ہیں, ہمارے پاس کوئی بھید بھاؤ نہیں ہے لیکن ہمارے ساتھ جو سرکار بھید بھاؤ کر رہی ہے وہ ہم نہ برداشت. اب تو ہم نے زمین بھی دے دی لیکن ابھی بھی ہم کو انتظار ہے انہی لوگوں سے, کہتے ہیں یہ کہ آپ بھائی انتظار کرو آپ کا کچھ نہ کچھ مسائل حل ہو جائے گا, لیکن آج دن تک کچھ بھی نہیں ہوا. اس کا ہمیں بہت بڑا دکھ ہے, 1450 فیملی بے گھر ہو گئی ہے, اس میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس وہی زمین تھی. ہمارے ایک سردار جی ہیں 8 کنال ماتر زمین تھی, وہی رنگ روڈ میں چلے گئی, 2 بیٹے ہیں کچھ اور ان کے آگے کچھ پالن پوشن کے لیے کوئی گزارا نہیں ہے. دھنیہ واد.